बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, नादिर बलोच एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। तहरीक लब्बैक के साथ हाथ हो गया, तहरीक लब्बैक के साथ एक मरतबा फिर धोखा हो गया और यूँ कहिए कि एक मरतबा फिर तहरीक लब्बैक हुकूमत के जाल में फंसी और यूँ किसी एक नुक्ते पर भी अमल दरामद नहीं हुआ। तहरीक लब्बैक और हुकूमत के दरमियान 2 हफ्ते पहले यानी कि 15 तारीख को तकरीबन कोई 12 नुकात थे जिनके ऊपर इत्तफाक हुआ। अभी तक आज तक जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ उस वक्त तक किसी एक नुक्ते पर भी पेशरफ्त नहीं हुई और हुकूमती ज़राए कह रहे हैं कि हम इनको इसी तरह ही घसीटेंगे। मज़ीद क्या कहा ये बताएंगे आपको, और साथ ये कि एक सीनियर एंकर पर्सन ने कहा है कि हुकूमत ने बड़ी चालाकी के साथ, होशियारी के साथ तहरीक लब्बैक का मक्कू ठप दिया है, यानी कि एक लिहाज से उसे अपने ही अवाम के सामने जो है वो जवाबदेह बना दिया गया। ये सहाफ़ी कौन है और साथ दुबई की कुछ बातें, दुबई की बैठक और रात IMF के साथ होने वाला मुआहदा और इसके ऊपर नून लीग के हुकूमती जो जमात के अरकान हैं उनकी कुछ बातें और कुछ तजादात, ये तमाम चीज़ें आज आपको इस वीडियो में जाने को मिलेंगी। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके। यूँ आपका और मेरा ताल्लुक जो है वो जुड़ा रह सके। और आखिर में कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूँ कि हमें यह बताया गया था, मुआहदे के ज़रिए पता चला था कि 30 जून के बाद यानी कि जुलाई जब अपना आगाज़ करेगा तो हुकूमत को पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम करना पड़ेगी और तहरीक लब्बैक के वो लॉन्ग मार्च जो 22 मई से स्टार्ट हुआ था और 15-16 को इस्लामाबाद से पहुंचने से पहले सराय आलमगीर पहुंचकर वहां पर इख्तिताम पजीर हुआ था और उसको कामयाब मुज़ाकरात का नाम दिया गया था। उस वक्त ही मैंने नुकात पर पढ़ने के बाद और कुछ हुकूमती शख्सियात से बातचीत के बाद बताया था आपको कि ये दोस्त हमारे तहरीक लब्बैक के जो लोग हैं वो वादे लेके जा रहे हैं और कुछ नहीं, ये अमल दरामद नहीं करेंगे। लेकिन जब मैंने ये बात शेयर की तो बहरहाल सोशल मीडिया पर एक ब्रिगेड ख़ास बैठी होती है, उस ब्रिगेड ने जनाब लान तान और बड़े अजीब व गरीब बातें शुरू कर दी, क्योंकि मुझे पता था हम यहाँ पे उठते बैठते हैं, राना सलाउल्लाह की टीम हो या वज़ीर ममलकत बरा पेट्रोलियम उसकी टीम हो, इन सब से राब्ते में थी और वो बता रहे थे कि हम इनको किसी तौर पर इस्लामाबाद में दाखिल नहीं होने देंगे और यूँ कही कि मुज़ाकरात की चिट पकड़ा कर उस पर दस्तखत करके इनको वापस भेज देंगे। उसके बाद वैसे ही अगले 1.5-2 हफ्ते में, 2-3 हफ्तों में हमने हुकूमत ख़त्म हो जानी है, फिर ये जाने और इनका काम जाने। और ऐसी सूरत हाल के जब IMF में फंसे हुए हैं, कैसे हम पेट्रोलियम की कीमतों को जो है फरवरी की सतह पर ला सकते हैं, लिहाजा हम चालाकी के साथ इनके साथ गेम खेलेंगे और वही गेम हुई और यूँ ये मामला जो है आगे चला। अब मुझे मैं आपको सिर्फ उन नुकात पर जिन पे अभी तक एक भी अमल नहीं हुआ, आप अंदाज़ा कीजिए कि ये नुकात थे क्या, और फिर उस सहाफ़ी का नाम लूँगा, बताऊँगा कि किस तरह वो कह रहे हैं कि बड़ी चालाकी और होशियारी के साथ तहरीक लब्बैक का मक्कू ठपा गया। सबसे पहला नुकता थी हालिया गुस्ताखी में मुलव्वस गुस्ताख रसूल गुस्ताखाना मुक़द्दसात इस्लाम का गैर जनबदार ट्रायल चलाया जाएगा, उन्हें कैफर किरदार तक पहुँचाया जाएगा और मुल्ज़मान की अपीलों का फैसला भी स्पीडी कराया जाएगा। वो तो छोड़िए, लेकिन अभी जो तौहीन कुरान हुई है जो स्वीडन में वाक़या हुआ है, उस पर भी इस हुकूमत का कोई मौक़िफ़ किसी वज़ीर ने, किसी वज़ीर आज़म ने अभी तक नहीं दिया। अभी तक वो चुप का रोज़ा नहीं तोड़ा। जब से मैं आपसे बात कर रहा हूँ उस वक्त तक कोई ट्वीट नहीं, पूरी दुनिया में लान तान हो रही है, लेकिन ये हुकूमत उस पर कोई बात नहीं कर रही। मासवाए ये कि वज़ारत जो खारजा है, दफ्तर खारजा जो है, वहाँ से एक छोटी सी मजम्मती करारदाद या मजम्मती एक बयान के अलावा कुछ नहीं था। सोशल मीडिया से गुस्ताखाना गैर मुहज़्ज़ब मवाद की फ़िल्ट्रेशन का निज़ाम लाया जाएगा। कौन जीता है तेरी जुल्फ़ के सर होने तक, चाहिए एक असर होने तक। अभी तक इस निज़ाम पर कोई पेशरफ्त नहीं हुई, कोई मीटिंग नहीं हुई, कोई बातचीत नहीं हुई। और तीसरा नुकता मुक़द्दसात इस्लाम की तज़हीक को रोकने के लिए मौजूदा इस्लाहात और यानी कि एक था कि जनाब काउंटर ब्लास्फेमी विंग का क़याम, इस पर भी कुछ नहीं हुआ। दूसरा एक 295C के मुल्ज़मान का 780 का इतलाक़ किया जाएगा, इस पर भी कोई अमल दरामद नहीं हुआ। और पाँचवा नुकता था डॉक्टर आफिया की रिहाई के लिए वज़ारत ख़ारजा 3 वर्किंग डेज़ में अमरीकी हुकूमत को ख़त लिखेगी। वो ख़त अभी उस कलम में स्याही नहीं डली, यानी कि 3 वर्किंग डेज़ थे। तहरीक लब्बैक के दोस्त बताएंगे कि 3 वर्किंग डेज़ को गुजरे, आज दूसरा हफ्ता मुकम्मल हो गया, अभी तक नहीं हुआ। तो आपने कोई बयान जारी किया है, कोई मुतालबा किया है, कोई वार्निंग दी है? अभी तक दोनों साइड से हमें कुछ नहीं पता चला, ना ही लेटर लिखा गया है, ना ही हमें कुछ बताया गया है। अगर कुछ लिखा जाता, कोई बात की जाती तो उसकी कॉपी यकीनन अब तक आ चुकी होती। छठा जनाब, उर्दू को बतौर सरकारी दफ्तरी ज़बान बतदरीज
مزید ترویج دی جائے گی. کچھ نہیں ہوا جناب. تحریک لبیک کے خلاف پیمرا اور پی ٹی اے کے تمام نوٹیفیکیشن کو ڈی نوٹیفائی کیا جائے گا. ابھی تک کوئی ڈی نوٹیفائی کا نوٹیفیکیشن نہیں ہوا. حکومت پاکستان تحریک لبیک کے کارکنوں اور ذمہ داران پر درج تمام سیاسی مقدمات کا اخراج کرے گی. ابھی تک کوئی انیشیٹو نہیں ہوا, نہ ہی جو حکومتی اور تحریک لبیک کی سطح پر کمیٹی بنی اس کی کسی پہلی میٹنگ کا اجلاس ہمارے نالج میں آیا ہو. ممکن ہو کہ خفیہ طور پر ہوا ہو, لیکن ہمارے نالج میں ابھی تک نہیں آیا. اور 8واں نمبر ہے حکومت تحریک لبیک کے کارکنان. 9واں نمبر ہے وزارت داخلہ تحریک لبیک پاکستان سے متعلق خط جاری کرے گی جس میں ان امور کی صراحت کے ساتھ تحریک لبیک پاکستان دہشت گرد جماعت نہیں بلکہ الیکشن کمیشن آف کی رجسٹرڈ جماعت ہے. اس جماعت پر حکومت کی طرف سے سوشل میڈیا اور دیگر ذرائع ابلاغ پر کسی قسم کی پابندی عائد نہیں ہوگی, بلکہ دیگر سیاسی جماعتوں کی طرح سے مکمل آزادی حاصل ہوگی. کوئی لیٹر نہیں لکھا گیا. 10واں نقطہ جناب, تحریک لبیک کے ذمہ داران اور کارکنان جن کو 4 شیڈول سے نام نکالا جا چکا ہے ان پر عائد تمام پابندیاں اٹھا دی جائیں گی اور ان سے متعلق حکومت پاکستان تمام صوبائی حکومتوں کو ہدایت جاری کرے گی. ابھی تک کوئی ہدایات جاری نہیں ہوئی. 11واں نقطہ, پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی لانے سے متعلق اور 30 تاریخ یعنی کہ جو گزشتہ روز گزر گئی اس پر ایک ریلیف دینے کا اعلان کیا گیا تھا, لیکن عمل درآمد ہونے کے بجائے ایون کے قیمتیں برقرار بھی نہیں رکھی گئی. 7.5 روپے ڈیزل کی قیمت بڑھا دی گئی اور پیٹرول کو وہیں پر رکھا گیا. تو یعنی کہ ڈیزل سے مراد, کچھ لوگ یہ کامنٹ کر رہے ہیں چلیں پیٹرول نہیں بڑھایا, بھائی ڈیزل گاڑی میں ڈلتا ہے, عام لوگوں کو جو اثرات ہوتے ہیں وہ ڈیزل کی وجہ سے پڑتے ہیں. ڈیزل آپ کی جو ہے وہ جس سے پروڈکشن ہوتی ہے بجلی کے بلوں میں اضافہ ہوتا ہے. اسی طرح آپ کی جتنے بھی نقل و حمل ہیں اشیاء کی ایک شہر سے دوسری, اس میں ڈیزل استعمال ہوتا ہے. جب یہ چیز کاسٹ بڑھتی ہے تو مہنگائی خود بخود بڑھ جاتی ہے. بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کا وہ بھی 3 روپے مزید بڑھایا جا رہا ہے. اسی طرح گیس کی قیمتوں میں بھی. تو کیسے کہہ رہے ہیں کہ قیمتیں نہیں بڑھے گی؟ مہنگائی کا ایک نیا طوفان آنے والا ہے. اور اس کے علاوہ جناب بین الاقوامی فلاں کیا جائے گا. پر کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کسی بھی نقطے پر عمل درآمد نہیں ہوا. اور یوں حامد میر صاحب نے ایک گفتگو کی ہے. انہوں نے کہا کہ جناب ان کا جو ہے وہ مکو جو ہے وہ ٹھپ دیا گیا ہے, اور ساتھ یہ کہ انہوں نے کچھ باتیں کی ہیں کہ دبئی بیٹھک کے حوالے سے, اور انہوں نے کہا کہ جناب مکو اس لحاظ سے بھی ٹھپ دیا گیا ہے حامد میر کے مطابق کہ ان کو کہا گیا کہ قیمتیں کم کریں گے, لیکن 10 روپے لیوی بڑھا دی گئی. اور ابھی جو پیٹرول کی قیمت ہے اس میں 5 روپے لیوی کے ڈالے گئے ہیں جناب. اگر کسی کو نہیں پتا تو وہ دوبارہ نوٹیفیکیشن پڑھ لے. 5 روپے جو لیوی کے ہیں وہ اضافہ کیا گیا ہے, اور اب یعنی کہ 50 کی بجائے 55 یعنی کہ لیوی جو ٹیکس ہے وہ بڑھا دیا گیا ہے. لہٰذا قیمتیں بڑھی ہیں, کم نہیں ہوئی. اور ساتھ یہ کہ جناب اب آتے ہیں نون لیگ کے ان لوگوں کے اوپر کہ جو کہتے ہیں جناب مفتاح اسماعیل باجوہ کا ٹاؤٹ تھا. یہ الفاظ کہے گئے نون لیگ کی جانب سے. کل کی پریس کانفرنس میں شہباز شریف نے, وزیر اعظم نے ایک بات کی اور وہ بیان دیا, اور وہ یہ کہ اس IMF سے مذاکرات میں ہمارے جناب عاصم منیر کا بڑا ہاتھ ہے. تو کوئی نون لیگ والے بتانا پسند کرے گا کہ یہ وزیر اعظم صاحب کس کا ٹاؤٹ ہے؟ بھائی رہن دیو, تسی جننے بڑے چی گریرا ہو, ہم سب جانتے ہیں آپ کی اوقات کیا ہے. آپ جوتے پالش نہ کریں تو آپ 2 دن بھی نہیں چل سکتے. آپ کی بس یہ کل اوقات ہے. باقی تحریک لبیک کی جانب سے میں نے رابطہ کیا ہے, میں ان کو میسج بھی ڈالا ہوا ہے کہ آپ اس کے اوپر خاموشی توڑیے, کوئی بیان دیجئے, کوئی قوم کو بتائیے, ہمیں بتائیے کہ آپ کیا کرنے والے ہیں, کیا ہوا ہے ان 2 ہفتوں میں, کیا کوئی میٹنگ ہوئی ہے نہیں ہوئی, اور یہ ڈیڈ لاک کیوں ہوا ہے. آپ کے مذاکرات تو کامیاب ہو گئے تھے, آپ تو قوم کو خوشخبری دے رہے تھے, پھر آخر وہ کون سی وجہ بنی ہے؟ اگر وعدہ خلافی ہوئی ہے تو اس پر بھی اپنا کھل کر موقف دیجیے. خاموش رہنے سے کچھ نہیں ہوگا. لیکن بہرحال یہ تمام باتیں تھیں جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا انتہائی ضروری تھی, کیونکہ حکومت اچھا مزے کی بات ہے, کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی آپ کو تو حکومت کو کوسنا چاہیے. ارے بھائی ہم تو روزانہ حکومت کو کوستے ہیں, حکومت تو ہے ہی وعدہ خلاف. آپ نے جب تحریک انصاف کی حکومت میں آخری دھرنا دیا تھا, لانگ مارچ دیا تھا, اس وقت تک میں نے کہا تھا کہ آپ وزیر آباد سے 8 سے 10 دن نہیں اٹھے تھے, تا وقت یہ کہ نوٹیفیکیشن ان پر امپلیمنٹیشن نظر نہ آتی. آپ کو نظر آیا, امپلیمنٹ ہوا, پھر آپ واپس گئے, کیونکہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ اس لحاظ تک بڑھ گیا تھا. تو میں پوچھنا چاہوں گا, قوم پوچھنا چاہتی ہے, لوگ پوچھنا چاہتے ہیں کہ اس حکومت پر ٹرسٹ کیسے بلڈ ہو گیا آپ کو, جب آپ کے پاس سابقہ تجربات بڑی تعداد میں موجود تھے. تو آپ نے خود ہی ٹرسٹ کیا نا, آپ نے خود ہی یہاں سے چلے گئے. اور یہ تو حافظ صاحب رضوی صاحب نے کہا کہ تھوڑا پیو ہی قیمتیں کم کرے گا. انہوں نے پیو قیمتیں کم نہیں کی, بلکہ صادر رضوی صاحب انہوں نے بڑھا دی تھی. آپ بتائیں کیا کر رہے ہیں, آپ ہی بتائیں. تو اب تو انہوں نے قیمتیں بڑھا دی ہیں. آپ نے کہا تھا, آپ کے ورکرز کہتے ہیں جی, آپ نے خود کہا تھا کہ نچن والے نے پتر انقلاب نہیں لاندے.
چلو تسی انقلاب لے آؤ، اسی تھوڑے نال ہاں، لیکن انقلاب تو لاؤ نا، کوئی تبدیلی تو لاؤ نا، لیکن کچھ بھی نہیں ہوا سرکار، ہوں دسو کرنا کی ہے، آگے کی کرنا چاہیے۔ تو بہرحال جناب تنقید کا مقصد نہیں ہے، لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے ساتھ انہوں نے دھوکہ دہی کی ہے، آپ کو چیٹ کیا گیا ہے، آپ پھر ان کے نرغے میں آئے، آپ نے خود ان کو موقع دیا ہے، تو اس پر آپ کیا کہہ سکتے ہیں۔ بہرحال اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ویڈیو پسند ہے کمنٹ کیجیے، شیئر کیجیے۔ اللہ حافظ سے۔